जिस प्रधानमंत्री की कुर्सी पर आज पीएम मोदी बैठे हैं, इसी कुर्सी में बैठकर 48 साल पहले इंदिरा गांधी ने आपातकाल का ऐलान किया था। अटल, आडवाणी सहित बीजेपी और विपक्ष के बड़े बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया था, लेकिन दिन रात एक करने के बाद भी नरेंद्र मोदी को पुलिस नहीं पकड़ पाई थी। नरेंद्र मोदी ने अपना ऐसा भेष बदला कि उनके अपने ही उन्हें नहीं पहचान सकते थे। मोदी कहां छुपे हैं और क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक आदमी को पता था और किसी को नहीं। इंदिरा गांधी नरेंद्र मोदी को आपातकाल लगाने के बाद भी जेल में क्यों नहीं बंद कर पाई, पूरी कहानी इस रिपोर्ट में आपको बताएंगे। मोदी आज से नहीं बल्कि शुरू से ही दिमाग से बहुत शार्प थे। कोई भी मुसीबत आने से पहले ही उन्हें एहसास हो जाता है। आपातकाल के दौरान भी कुछ ऐसा ही हुआ था। जब आपातकाल खत्म हुआ तब नरेंद्र मोदी की वो तस्वीरें सामने आई जब वो सिख बनकर घूम रहे थे। मोदी ने पगड़ी पहन ली थी, मूछें और कुर्तों में भेष बदलकर घूम रहे थे। आसपास पुलिस घूमती रही लेकिन नरेंद्र मोदी को नहीं पहचान पाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्द है। घर में बड़ी पर्दानिशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है, लेकिन देश से ही जुड़ी है कितनी बड़ी खबर आप लोगों को बता भी रहा हूँ, दिखा भी रहा हूँ, सुना भी रहा हूँ, जो कि सुनने वालों के रोंगटे खुश हो जाएंगे, अंगड़ाया लेने के लिए डकारे लेंगे। और अनभक्तों को तो ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होगी, गटर में गोता मारेंगे वो लोग। इतनी प्यारी खबर है जो आप लोग सुन चुके हैं, जो रखा हूँ मैंने 56-57 सेकंड का, ताकि आप लोग जानो। ये वही फेंकू मंत्री है, ये वही जुमला मंत्री है, ये वही चय मंत्री है, ये वही चय मंत्री है, यही फुटपाथ मंत्री है जो अपना रूप बदल कर, अपना चेहरा चेंज करके, सिखों की पगड़ी बनकर किस तरीके से जेल को नहीं जाने के लिए, बचने के लिए नकली दाढ़ी लगाकर, दाढ़ी पाल लेके, मुछियाँ पाल लेके किस तरीके से गुमराह किया। यानी आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ मैं कि ये अब से नहीं, शुरू से ही ये क्रिमिनल मेंड है, इसका मेन क्रिमिनल है। यह हमारे देशवासी खुद समझना है इस चीज़ को कि ये कैसे ख़तरनाक आदमी, कितना दिमागी बीमार, और जो देश के लिए, देश के हित के लिए एक ख़तरनाक आदमी को चुने हैं। अब आप लोगों को बड़ी तकलीफ़ होगी, लेकिन ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है। हालांकि उस टाइम में वो टाइम की इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थी, वो टाइम पे अटल बिहारी वाजपेयी, एल.के. आडवाणी, ये पूरे जवानी में थे ये लोग, जब अच्छे वो थे ये लोग। इनको सबको उठाकर जेलों में डाल दिया गया, 6-6, 7-7 महीने जेलों में काटे ये लोग, जेलें काटे ये लोग। यानी ये शुरू से ये लोग का दिमाग, ये लोग का वो सिर्फ देश को बर्बाद करना, देश के साख पे धब्बा है ये लोग, और कुछ भी नहीं है। इसीलिए इनका जो माइंड है, दिमाग है इनका, क्रिमिनल माइंड है इनका। इनको देश से या देशवासियों से कोई लेना देना या कोई हमदर्दी या कोई मोहब्बत नहीं। ये किसी तरीके से देश के साख को बदनाम करना, देश को पीछे ले जाना। आज देश के हालात किस तरफ जा चुके हैं। आज हमारा देश 50 साल पीछे हो गया, इन 9 सालों में 50 साल पीछे हो गया, लेकिन इनका यहाँ तक भी पेट नहीं भरा। अब इनका इरादा और प्रोग्राम 2024 रखे ये लोग,
24 رکھے، لیکن یقین مانیے میں اس سے پہلے بھی بولا تھا 50 سیٹ بھی نہیں لا سکتے یہ لوگ، 50 سیٹ بھی نہیں لا سکتے، اور 2024 تک انہوں رہتے نہیں رہتے وہ بھی نہیں معلوم، اس کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کیونکہ کیا بھروسہ ہے بھائی، ان کی عمر دیکھو، انہوں نہ بولنے کے لائق ہے، نہ چلنے کے لائق ہے، نہ بیٹھنے کے لائق ہے، نہ کچھ بولنا آتا، سب کچھ اپنے دماغ سے اور اپنے طاقت سے گندگی پھیلا کر جو کام کرنا تھا وہ کر دیے انہوں۔ اب ساری دنیا کو بھی علم ہو چکا ہے، اور جس طریقے سے جو ان کے اوپر جو حال حقیقت ان کا بیان کیا گیا، پردہ فاش کیا گیا، یہ ابھی کیا ہو گیا، بعض گودی میڈیا کے بعض چینلیں بھی جب سے پابندی لگی امریکہ میں، یو کے میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، GCC میں، اب ان کے ہوش ٹھکانے پہ آ چکے ہیں، اب ان کو جو ہے سو آنکھیں ان کے کھل چکے ہیں، اس لیے انہوں خوش کرنے کے لیے اب سچائی دکھانا چالو کر رہے ہیں، اس کے اوپر یہ بنائے، اور بڑی یہ چلی کہ جو ہے سو کسی طریقے سے اس خبر کو مٹا دو، یہ سچائی کو سامنے عوام کے آنے مت دو، لیکن کب تک چھپا سکتے، اب یعنی ہمارے تک آ گئی ابو فیصل تک، تو ابو فیصل تو کس کے باپ سے ڈرنے گھبرانے والے نہیں ہیں، اب ہم تو پوری دنیا کو دکھیں گے۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آپ لوگ بھی دیکھو اور اپنے اپنے گروپوں میں جو ہے سو اس کی لنک ڈالو، تاکہ ساری دنیا دیکھے ان کا اصلی چہرہ، یہ کتنے بڑے پاپی ہے، کتنے بڑے ڈرامے باز ہے، اور ان کا دماغ کیا ہے، یہ شروع سے کون سے منٹ سے تعلق رکھتے، ان کی سوچ کیا تھی، ان کا دماغ کیا تھا، اور انہوں چاہتے کیا، ان کو دیش سے کتنا لگا ہوا ہے، دیش سے کتنی محبت ہے، یہ سارے دیش واسیوں کو جاننا چاہیے، اور جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ اب لیکن یہ کون کر سکتے؟ آپ لوگ کر سکتے، آپ لوگ اس لنک کو نکالو، اپنے اپنے گروپوں میں، اپنے اپنے دوستوں میں، اپنے اپنے فیملیوں میں ڈالو، تاکہ اس کا اصلی چہرہ دیکھ سکے، یہ کتنا گمراہ کرنے والا، کتنا بیوقوف بنانے والا آدمی ہے۔ اللہ ان کے شر سے ہم کو محفوظ رکھے، ان کی چالوں سے ہم کو محفوظ رکھے، یہ دعا کرنا ضروری ہے ہمارے سارے مسلمانوں کے حق کے لیے اور مسلمانوں کے لیے۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آپ لوگوں کو یہی ویڈیو کا مطلب اور مقصد یہ ہے، جبکہ بہت سارے ایسے ایشوز پڑے ہوئے ہیں جو آپ لوگوں کی خدمت میں انشاءاللہ میں پیش کروں گا، لیکن یہ اتنی پیاری خبر ہے کہ یہ خبر سنتے ہی، جو خبر دیکھتے ہی میرے کو رہا رہ گیا، اس لیے میں آپ لوگوں کی خدمت میں یہ حاضر کر دیا، اور اس کی چیز جاننا کرنا آپ لوگوں کو بہت ضروری ہوگا۔ یہ بہت خوشی کی اور بہت بڑی خبر ہے میرے عزیز دوستوں، کوئی معمولی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کا اصلی چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے، پورا پردہ فاش ہو گیا، یہ گھنونی حرکتیں اس کی ساری آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہے، جو کہ ضروری بھی تھا کہ کس طریقے سے یہ اپنا بھیس بدل کر اپنے آپ کو جو ہے سو جیل جانے سے بھی محفوظ رہا ہے، جبکہ اس کے سامنے اٹل بہاری واجپئی، ایل کے اڈوانی، مرلی منوہر جوشی، یہ جتنے جو آدھے گئے ہوئے ہیں نا، یہ پورے اندر چلے گئے جیل کو، اٹھا کے ڈالنے لگے اندرا گاندھی اٹھا کے ڈالنے لگے، اور ان کے پورے اس کے اوپر پابندی عائد کری، RSS کے اوپر، پورے RSS پہ پابندی آئی تھی، لیکن ہلو یہ لوگ کیا کرے، بعد میں جیلوں سے بھی نکل گئے، اور انہیں تو بچ گیا، اس کے بعد نام RSS کا چینج کر دیے، وہ لوگ چینج کر کے نئے ڈرامے بازی، چہرے وہی، نام چینج، کیونکہ اس نام وہ پارٹی کو بینڈ کرے نا بھائی، یعنی اس کا یہ لوگ فائدہ اٹھائے، صحیح طریقے سے یہ لوگوں کے سارے ناموں کے ساتھ بینڈ کیا جاتا تو جو ہے سو یہ لوگ کبھی
وہ نہیں کرتے. تھوڑی سی لاپرواہی کانگریس کی یہ ہمارے دیش کا وزیر کیا بن بیٹھا ہے آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے. میں بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ عقل مند کو اشارہ کافی کہتے ہیں. کیونکہ آپ لوگ سمجھ بھی سکتے ہیں کئی کے لیے کیا ہے اصلیت. یہ ہر چیز سے آپ لوگ واقف ہیں. بہرحال میرے عزیز دوستو میرے بھائیو یہ پیاری خبر کے ساتھ جو کہ ایک بہت بڑی خبر ہے اجازت چاہتا ہوں. نمازوں کی پابندی کرو, منظم رہو, متحد رہو, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو, نمازوں کی پابندی کرو میرے عزیز دوستو میرے بھائیو. نمازیں مس مت کرو اللہ کے واسطے. نماز ہے تو سب ہے, سب سے پہلے نماز ہے. یہ بات یاد رکھو, نہیں تو اللہ کبھی معاف نہیں کریں گے تم کو. بس اس روٹھے ہوئے رب کو مناتے رہو, گڑ گڑا کے دعائیں کرتے رہو, اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے. کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کے سامنے پھیلاؤ, اللہ اتنا دیں گے تو وہ تمہاری پیڑیاں بھی کھائے گی, وہ کبھی سرے گا نہیں. یہ بات یاد رکھو. یا اللہ منظم رہیے, متحد رہیے. السلام علیکم.